बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखने और सुनने वालों को इब्रार अस्तूरी का अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात 7 जून को होने जा रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान में धांधली मुबीना तौर पर उसके हवाले से बड़े इल्ज़ामात सामने आ रहे हैं सियासी जमातों के। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाद अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी बड़े इतराज़ात उठा दिए हैं। ताहम मुस्लिम लीग नून इलेक्शन कमीशन का चाहे ज़ाब्ता इखलाक हो या फिर सियासी जमातों की मुखालिफत हो, उसके बावजूद दरड़े से गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात में इंटरफेयर कर रही है। वफाक से सूबाई वज़ीर आज़म खुद गिलगित बल्तिस्तान का दौरा करके और फिर वज़ीर आज़म ने या नून लीग ने जो बात की थी, जो खबर शेयर की थी, जो ऐलान किया था, वो उसके बरक्स नजर आया। साबिक वज़ीर आला हाफिज हफीजुर रहमान जो है वो शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म के दौरे में वो साथ साथ बॉडी गार्ड की तरह नजर आए। पीपल्स पार्टी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, पीटीआई के तर्जुमान ने भरपूर कॉन्फ्रेंस की, वीडियो बयान जारी किया और तमाम सियासी जमातें इस पर जो है वो एहतजाज कर रही है, नाराज नजर आ रही है, इलेक्शन कमीशन के किरदार पर सवालात उठा रही है। यकीनन ये इंतहाई अहम मामला है। इलेक्शन कमीशन ने खुद एक ज़ाब्ता इखलाक तय किया हुआ है। इलेक्शन कमीशनर पर पहले भी सवालात उठ रहे थे, अब मजीद सवालात उठने रहे। लेवल प्लेइंग फील्ड पर पहले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इतराज़ात थे, तहफ़्फ़ुज़ात थे, क्योंकि आपको पता है ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में बैठने नहीं दिया गया पीटीआई को। लेकिन अब पीपल्स पार्टी को पीटीआई से ज्यादा तहफ़्फ़ुज़ात नजर आ रहे हैं और कहा यह जा रहा है, नून लीग के दावे ये हो रहे हैं कि हमारी तो बात हो चुकी है और हमें जीबी का इख्तियार दिया जा रहा है। इस पर पीपल्स पार्टी बहुत बरस पड़ी है। जो साबिक अपोजिशन लीडर हैं, पीपल्स पार्टी के सूबाई सदर भी हैं अमजद एडवोकेट साहब समेत साजिया दानिश, दीगर जो पार्टी की क़यादत ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और खुलकर उन्होंने वज़ीर आज़म के दौरे की मुखालिफत की। अब वज़ीर आज़म ने गिलगित बल्तिस्तान के दौरे में कराकुलम यूनिवर्सिटी में लैपटॉप तकसीम की तकरीब थी, फिर उसके बाद सेफ सिटी प्रोग्राम का, फिर दानिश स्कूल प्रोग्राम का इफ्तिताह किया। यकीनन ये इफ्तिताह करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन इस वक्त करना ये नामुनासिब है और ज़ाब्ता इखलाक जो इलेक्शन कमीशन का उसकी खिलाफ वर्जी है। अब इस हवाले से पीपल्स पार्टी और दीगर जो सियासी जमातें हैं उनका क्या मौक़िफ़ है वो आपके सामने रखने जा रहा हूँ। फिर हाफिज हफीजुर रहमान जो खुद गिलगित के हल्का 2 से उम्मीदवार हैं, वो किस तरह की जो है अपने ही क़यादत के कही हुई बातों को किस तरह डिनाई करते हुए बॉडी गार्ड की तरह वज़ीर आज़म और वज़रा के साथ चल रहे हैं। अब वज़रा भी क्यों आए अगर इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ते इखलाक को देखा जाए। यकीनन अगर आप दोस्त कहेंगे माजी में भी होता रहा और माजी में गलत हुआ तो आज गलत हो रहा है, ये इस पर कोई जो है राय नहीं दे सकता। माजी में भी गलत हुआ था, आज भी गलत हो रहा है। अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के वफाकी वज़रा के साथ गिलगित बल्तिस्तान का एक रोज़ा दौरा, इलेक्शन कमीशन के ज़ाब्ते इखलाक की खुला धज्जियां उड़ाई गई। इसकी तफसीलात आपके सामने रखने से पहले नाज़रीन, वीडियो जो है मेरा चैनल लाजमी सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन आपने जरूर दबाना है ताकि गिलगित बल्तिस्तान के इंतखाबात के हवाले से मजीद जो भी अपडेट हो वो बरकरार नाज़रीन तक पहुँच सकें। अब जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपने दौरे में पीपल्स पार्टी समेत दीगर सियासी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद दौरा भी किया और कराकुलम यूनिवर्सिटी में तलबा में लैपटॉप तकसीम किए, सेफ सिटी प्रोजेक्ट का इफ्तिताह किया, इसके अलावा दानिश स्कूल्स का इफ्तिताह किया। इस सारे मामले के बावजूद इलेक्शन कमीशन भी खामोश तमाशाई बने हुए हैं। इलेक्शन कमिश्नर का वैसे भी कहा जाता है कि वहाँ भी राजा यहाँ भी राजा, क्योंकि वफाक में भी एक राजा ने जो किया वो आपको पता है, वो सियासी जमातें बता रही हैं। गिलगित बल्तिस्तान में भी एक राजा साहब हैं और उन्होंने भी जो सियासी जमातों के बकौल की कोई हदें नहीं छोड़ दी हैं, बहुत बड़े इल्ज़ाम उनके ऊपर लग रहे हैं। अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने गिलगित बल्तिस्तान के दौरे के दौरान जो है गवर्नर सैयद मेहदी शाह और निगरान वज़ीर आला जस्टिस रिटायर्ड यार मोहम्मद से मुलाकातें भी की। इस दौरान वफाकी वज़रात देखें, इलेक्शन के दौरान ये बड़ा मसला है। एहसन इकबाल, सरदार अवैस अहमद खान लगारी, अताउल्लाह तारट, इंजीनियर अमीर मकाम, अब्दुल अलीम खान, डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी और मुशीर वज़ीर आज़म राना सनाउल्लाह भी वज़ीर आज़म के हमराह थे। अब यहाँ पर 2 चीज़ें याद हैं। वफाक में क्योंकि नून लीग की हुकूमत है और कोलिशन में IPP भी इस्लामी इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी है, उनके जो सरबराह हैं अलीम खान वो भी इस दौरे में वज़ीर आज़म के साथ थे। फिर आपको पता है खालिद मकबूल सिद्दीकी PTI जो है MQM के हैं, वो भी इस दौरे में साथ थे और इस पर बड़े सवालात उठ रहे हैं कि हो सकता है गिलगित बल्तिस्तान में मुस्लिम लीग नून, इसके अलावा IPP, ITP, MQM ये इकट्ठे इत्तेहाद करके इलेक्शन लड़ेंगे। इस पर पीपल्स पार्टी और PTI को इस वक्त बहुत ज़्यादा तहफ़्फ़ुज़ात हैं। वज़ीर आज़म और वफाकी वज़रा ने पहले ही ऐलान करदा उसूल और ज़वाबित की धज्जियां उड़ाई। इलेक्शन कमीशन को तो घास भी नहीं डाला, बल्कि ये समझे कि इलेक्शन को तो कुछ समझा ही नहीं गया। इस दौरान अपने ही ऐलान करदा अल्फाज जिसमें कहा गया था कि कोई भी उम्मीदवार वज़ीर आज़म से मुलाकात भी नहीं करेगा इस दौरे के दौरान और वज़ीर आज़म की तकरीबात से दूर रखा जाएगा। लेकिन कहते कुछ और हैं, करते कुछ और हैं
اور یہ آپ کے سب کو پتا ہے کہ وزیر اعظم و صدر مسلم لیگ نون جو وزیر اعظم کے دورے کے دوران وزیر اعلیٰ جو ہیں گلگت بلتستان کے سابق وہ مسلم لیگ نون کے اس وقت کے صدر بھی ہیں حافظ حفیظ الرحمان، وہ وزیر اعظم اور وزراء کے ساتھ شانہ بشانہ تمام تقریبات میں موجود رہے، سیکیورٹی گارڈ بن کر موجود رہے، اور خود گلگت آپ کو بتایا گلگت 2 سے الیکشن کنٹیسٹ بھی کر رہے ہیں حافظ حفیظ الرحمان، جبکہ وزیر اعظم شہباز شریف سمیت وزراء یہ کہہ چکے ہیں کہ کوئی بھی امیدوار شامل نہیں ہوگا، اس کے باوجود شامل کیا گیا حافظ حفیظ الرحمان صاحب کو۔ اب یہ جو تصویر میں یہاں پہ لگانے جا رہا ہوں، یہ تصویریں آپ سوشل میڈیا پہ بھی دیکھ سکتے ہیں، چیخ چیخ کر بتا رہی ہیں وزیر اعظم جب دورے پہ آئے تو کہ گلگت بلتستان انتخابات 2026 میں الیکشن کمیشن کے ضابطۂ اخلاق کی دھجیاں وزیر اعظم کی موجودگی میں کیسے اڑائی جا رہی ہیں۔ مسلم لیگ نون کے امیدوار سابق وزیر اعلیٰ حافظ حفیظ الرحمان کے بقول نون لیگ کوئی امیدوار شامل نہیں ہوگا، لیکن خود ہی مبینہ دھاندلی کے رستے دیتے رہے، بلکہ پولیس سمیت جو ہے دیگر کچھ معاملات پر بھی حافظ الرحمان نے وزیر اعظم سے بات بھی کی، جو کہ الیکشن کے دنوں میں ان کو یاد آیا، اور یقیناً یہ کام اچھا ہے لیکن وقت اچھا نہیں ہے، اس بات کو یاد رکھیں۔ اسی طرح ہمارے استور حلقہ 1 کے امیدوار ہیں مسلم لیگ نون کے رانا فرمان صاحب، ان کو بھی آج یاد آیا، 4 سال وفاق میں ان کی حکومت رہی، کبھی ان کو یہ یاد نہیں آیا کہ استور کی آبادی زیادہ ہو گئی ہے، استور میں ایک ضلع کا قیام زیادہ ہونا چاہیے، ایک نشست بڑھنی چاہیے، اس کے باوجود یہ سارے خاموش تماشائی بنے رہے، بلکہ فرمان صاحب پر تو آج بھی ان کے مخالفین یہ الزام لگاتے ہیں کہ ان کی وجہ سے استور حلقہ 1، کیونکہ خالد خورشید کے والد ضمنی الیکشن میں جیتے، پہلے خالد خورشید جیتے، پھر بعد میں ضمنی الیکشن میں ان کے والد جیتے، جج خورشید صاحب ریٹائر، ان کی 2-2.5 سال جو ہے الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کے، جی پی گورنمنٹ کے ساتھ مل کے، کیونکہ وفاق میں ان کی حکومت آئی، پی ٹی آئی کی حکومت گرنے کے بعد ان کا نوٹیفیکیشن نہیں کیا گیا، اور اس کا ملبہ فرمان صاحب پہ ڈالا جا رہا ہے، نون لیگ پہ ڈالا جا رہا ہے کہ گلگت بلتستان میں کہ استور حلقہ 1 کا کہ جو ترقیاتی کام رک گئے، گلگت بلتستان کے ترقیاتی کام رک گئے۔ اب فرمان صاحب کو اگر یقین، میں یہ نہیں کہتا، فرمان صاحب نے بہت اچھا اسٹینڈ لیا یہ، لیکن یہ وقت ٹھیک نہیں تھا، 4 سال سے وفاق میں آپ کی حکومت تھے، گلگت بلتستان میں نگراں حکومت تھی، اس دوران آپ گلگت بلتستان میں جو الیکشن کمیشن ہے وہ تو آپ کے تابع تھا، الیکشن کمشنر تو، کیونکہ وفاق کے ساتھ جس طرح اس کی محبتیں وہ نچھاور کر رہے ہیں، جو اس وقت آپ کے لیے مسلم لیگ نون کے لیے محبتیں نچھاور کر رہے ہیں، تو اس وقت آپ استور حلقہ 1 کو یا حلقہ 2 استور کے دونوں حلقوں کو ملا کے ایک تیسرا حلقہ بھی بنا سکتے تھے، ایک ضلع کی بھی آپ نے ڈیمانڈ کی، یہ بھی اس وقت کیا جا سکتا تھا، میں ضلع سے زیادہ ایک حلقے کے جو ہے اضافے کے اس مطالبے کے ساتھ ہوں، لیکن وقت صحیح نہیں تھا، پہلے کر لیتے یا پھر الیکشن کے بعد کرتے، یہ بہت انتہائی اہم ہے، اور ویسے بھی فرمان صاحب کے لیے یہ کہا گیا کہ آپ کا آخری الیکشن ہے، اس دفعہ جیتے تو ٹھیک، ورنہ آپ اللہ حافظ کر دیں۔ اب یہاں پر حفیظ الرحمان صاحب نے بھی یہی کام کیا، اور مسلم لیگ نون کے جو امیدوار سابق حفیظ الرحمان کے بقول نون لیگ کوئی امیدوار شامل نہیں ہوگا، اور وہ خود شامل ہو گئے، اور پھر سیاسی پینترے فرمان صاحب نے بھی چلا دیے، اور یقیناً یہ سارا کچھ الیکشن کمیشن کو نظر آ رہا ہے، امیدوار کیسے درخواستیں دے سکتے ہیں وزیر اعظم کو، کیسے مطالبے کر سکتے ہیں، کیسے اس قافلے کا حصہ رہ سکتے ہیں، کیسے ملاقاتیں کر سکتے ہیں، کیسے سیکیورٹی گارڈ کا کردار ادا کر سکتے ہیں، اس پر الیکشن کمیشن کو ضابطۂ اخلاق کے حوالے سے کردار ادا کرنا چاہیے۔ الیکشن کمیشن کے اوپر پہلے سوالات اٹھ رہے ہیں، الیکشن کمشنر راجہ صاحب پر پہلے ہی بہت زیادہ الزامات ہیں، پی ٹی آئی کی طرف سے، پیپلز پارٹی کی طرف سے، دیگر سیاسی جماعتوں کی طرف سے۔ اب اس تمام تر معاملے میں اگر نون لیگ کے اس کردار پر وفاقی وزراء، وزیر اعظم، سابق وزیر اعلیٰ، موجودہ امیدوار سارے اس طرح کی چیزیں کر رہے ہیں، لیکن کوئی ضابطۂ اخلاق ان کے لیے نہیں ہے، پی ٹی آئی والے کہیں ایک ریلی نکالیں تو ان کے لیے ضابطۂ اخلاق ہے، دیگر سیاسی جماعتوں کو ضابطۂ اخلاق ہے، لیکن نون لیگ کے لیے تو مکمل طور پر آزادی ہے، اور بقول تو یہ لگ رہا ہے جیسے نون لیگیوں کے کہ ہماری تو بات ہو چکی ہے، اب بات کہاں ہو چکی ہے یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ اب اس حوالے سے پیپلز پارٹی کے وزیر اعظم کے دورے پر پیپلز پارٹی نے بھی بہت زیادہ اعتراضات اٹھائے، اور اس سے قبل ہی پیپلز پارٹی نے یہ کہا تھا کہ صرف پیپلز پارٹی نہیں بلکہ پی ٹی آئی نے بھی اس پر احتجاج کیا، پیپلز پارٹی نے بھی اس پر احتجاج کیا، اور وزیر اعظم کے اس دورے سے قبل مسلم لیگ نون کے جو وعدے تھے اور جو کہا گیا اس کو بھی یاد دلایا گیا۔ پیپلز پارٹی کی قیادت نے پریس کانفرنس کی، اس کے علاوہ ترجمان پی ٹی آئی ہیں علی تاج، انہوں نے بھی ایک ویڈیو بیان جاری کیا 3-4 منٹ کا، اور انہوں نے بھی اس پورے کردار کے اوپر خوب تنقید کی، الیکشن کمیشن کے کردار پر، اداروں پر، اور جو متعلقہ الیکشن کرانے والے ادارے ہیں، یا پھر وزیر اعظم پر، نون لیگ پر، حکومت پر تنقید کی، اور کہا کہ یہ الیکشن جو ہے وہ چوری کرنے کے مترادف ہے، فارم 47 بنانے کے مترادف ہے، انہوں نے وفاق کے حوالے دیے
یہ اعتراضات ہیں۔ پیپلز پارٹی بھی یہی اعتراض کر رہی ہے کہ الیکشن کو ہائی جیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، وزیر اعظم کیوں آئے، یہ وہ سارے اعتراضات ان کے بھی ہیں۔ اب پیپلز پارٹی کے اس تحفظات کے باوجود وزیر اعظم نے جو خبر جاری کروائی تھی، اب وہ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں۔ پیپلز پارٹی کے تحفظات کے باوجود وزیر اعظم میاں شہباز شریف کا دورہ گلگت بلتستان۔ وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف کے دورے کے دوران گورنر وزیر اعلیٰ سے ملاقاتیں طے تھیں۔ وزیر اعظم میاں شہباز شریف کے دورہ اور تقریبات میں الیکشن میں حصہ لینے والے امیدواروں کو روک دیا گیا۔ یہ وہ جملہ تھا کہ وزیر اعظم کے اس دورے کے دوران جو الیکشن لڑنے والے نون لیگ کے یا چاہے کوئی بھی امیدوار ہیں، ان سے کوئی ملاقات، کوئی میٹنگ، کچھ بھی نہیں ہوگی، روک دیا گیا تھا۔ لیکن اس کے باوجود آپ نے دیکھا کسی انتخابی امیدوار سے وزیر اعظم کی ملاقات نہیں ہوگی، یہ ذرائع کی خبر تھی۔ اور وزیر اعظم الیکشن کمیشن کی کوڈ آف کنڈکٹ کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی مصروفیات انجام دیں گے۔ کہنے کو تو انجام دیں گے، لیکن حقیقت میں کیا نظر آئے وہ آپ سب نے دیکھا کہ کس طرح نون لیگ کے سابق وزیر اعلیٰ جو ہیں، موجودہ صوبائی صدر بھی ہیں اور پھر امیدوار بھی ہیں گلگت ہلکا حافظ عبد الرحمان صاحب، کس طرح وزیر اعظم کے سیکیورٹی گارڈ بن کر گھوم رہے تھے۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے کراکرم یونیورسٹی میں لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی تقریب بھی کہ جو وہ مہمان خصوصی تھے، لیپ ٹاپ انہوں نے تقسیم کیے۔ اس کے علاوہ آپ کو پتا ہے کہ جو دانش اسکولز ہیں اس کا افتتاح کیا، سیف سٹی گلگت بلتستان کے حوالے سے اس پروگرام کو انہوں نے افتتاح کیا۔ اور یہ ساری چیزیں وزیر اعظم کے اس دورے کو پیپلز پارٹی پہلے بھی یہ تحفظات کا اظہار کری ہے کہ الیکشن کمیشن نے یہ سب کچھ غلط کیا ہے اور الیکشن کمیشن کے کردار پر سوال اٹھا رہے ہیں، ضابطہ اخلاق جو بنائی ہے تو اس پر عمل نہیں ہو رہا ہے اور الیکشن کمیشن بھی اب تک خاموش ہے۔ ناظرین، گلگت بلتستان انتخابات کے حوالے سے، گلگت بلتستان کے حوالے سے مزید جو ڈیولپمنٹس ہوں گی، انتخابات میں جوڑ توڑ کا سلسلہ جاری ہے، اتحاد بننے کا سلسلہ جاری ہے، اتحاد ٹوٹنے کا سلسلہ جاری ہے۔ روز بروز اب حالات بدلتے جا رہے ہیں، تبدیلیاں آ رہی ہیں، بہت ساری چیزیں کھل کر سامنے آ رہی ہیں۔ گلگت بلتستان انتخابات کے حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ ہوں گی وہ آپ ناظرین کے سامنے رکھتا رہوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔